الحمد لله والصلاة والسلام على طه وعلى آل طه وعلى أصحاب طه أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولله المثل الأعلى صدق الله العظيم وبلغنا رسوله النبي الكريم الأمين ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين الحمد لله الله جل مجده کا عظیم احسان ہے کہ اللہ تعالیٰ نے زندگی میں ایک مرتبہ پھر ہم سب کو ماہ رمضان المبارک جیسا عظیم اور بابرکت مہینہ عطا کیا. آج ماہ رمضان المبارک کا پہلا جمعۃ المبارک ہے. سو اس مناسبت سے ہمارا آج کا عنوان اور آج کا موضوع ہے ماہ رمضان کے روزے اور فضل خداوندی یا پھر عدل خداوندی. قرآن کریم فرقان حمید میں اللہ پاک نے اور احادیث طیبہ میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے دو نظام بیان کیے ہیں اور مینشن کیے ہیں. نمبر ایک نظام عدل خداوندی, دا سسٹم آف ڈیوائن جسٹس, اور نمبر دو نظام فضل خداوندی, دا سسٹم آف ڈیوائن گریس. نظام عدل خدا کے تقاضے الگ ہیں اور نظام فضل خدا کے تقاضے الگ ہیں. جب انسان اچھا کام کرتا ہے, نیکی کرتا ہے, تو عدل کا اور جسٹس کا تقاضا یہ ہے کہ اس کے نام اعمال میں, دا بک آف ڈیڈز میں, صرف ایک نیکی کا ثواب لکھا جائے. یہ اس کا عدل ہے, جسٹس ہے. اور فضل یہ ہے کہ اس کے نام اعمال میں 10 یا اس سے زیادہ نیکیوں کا ثواب لکھا جائے. حدیث پاک میں ہے کہ مکہ مکرمہ میں ایک رمضان مکہ مکرمہ کے علاوہ کسی اور مقام پر 1000 رمضانوں کے برابر ہے. اور اس طرح ایک اور روایت ہے کہ مدینہ منورہ میں ایک ماہ رمضان مدینہ منورہ کے علاوہ کسی اور مقام اور مکان میں 1000 رمضانوں کے برابر ہے. یہاں بھی اللہ کا ایک عدل ہے
ڈیوائن جسٹس ہے اور ایک اللہ کا فضل ہے، ڈیوائن گریس ہے. عادل یہ ہے کہ ماہ رمضان کا ثواب ہر مقام پر اور ہر مکان پر، چاہے وہ مکہ ہو، مدینہ ہو، بیت المقدس ہو یا کوئی اور مقام ہو، یکساں ہو، سیم ہو. یہ عادل ہے. اور فضل یہ ہے کہ مکہ اور مدینہ کا اور وہاں کے رمضان کا ثواب بنسبت اور مقامات اور مکانات کے زیادہ ہو. اس طرح جب انسان گناہ کرتا ہے تو اس کے نام اعمال میں ایک گناہ کا عذاب لکھا جاتا ہے، ایک گناہ لکھا جاتا ہے. یہ اس کا عدل ہے. اس طرح جب انسان نیکی کا ارادہ کرتا ہے لیکن کسی بھی وجہ سے وہ نیکی نہ کر سکے تو اس کے نام اعمال میں ایک نیکی لکھی جاتی ہے. اب عدل کا تقاضا یہ ہے کہ نیکی کا ثواب اس وقت لکھا جائے جب نیکی ہو. محض ارادے سے یا محض انٹینشن سے کوئی کام ہو تو نہیں جاتا. یہاں عدل یہ ہے، جسٹس یہ ہے کہ محض انٹینشن پر، نیت پر ثواب نہ لکھا جائے، لیکن فضل یہ ہے کہ محض انٹینشن پر بھی اور محض نیت پر بھی نیکی کا ثواب لکھا جائے. مکہ مکرمہ میں ایک نہ نماز کا ثواب ہزار نمازوں کے برابر ہے. یہ اس کا فضل ہے. عادل یہ ہے کہ نماز بہرحال نماز ہے، خواہ وہ کہیں بھی ہو، وہ مکہ میں ہو یا مدینہ میں ہو یا بیت المقدس میں ہو یا کہیں اور ہو، نماز بہرحال نماز ہے. لیکن یہ عدل کی باتیں ہیں اور یہ لوجک کی باتیں ہیں. فضل یہ ہے کہ نماز ایک ہو، ثواب ہزاروں نمازوں کا ہو. مدینہ منورہ میں ایک نماز کا ثواب 50,000 نمازوں کے برابر ہے. یہ اس کا فضل ہے، یہ اس کا احسان ہے. ورنہ عادل کا تقاضا یہ ہے کہ یہاں بھی ایک نماز ہے تو ثواب ایک نماز کا ہو. بیت المقدس میں ایک نماز کا ثواب 25,000 نمازوں کے برابر ہے. یہ عادل ہے اس کا، یہ اس کا فضل ہے. ورنہ عادل کا تقاضا یہ ہے، منطق کا، لوجک کا تقاضا یہ ہے کہ جب نماز ایک ہے تو خواہ وہ نماز کہیں بھی ہو، نماز بہرحال نماز ہے، اس کا ثواب سیم ہونا چاہیے، یکساں ہونا چاہیے. تو جب ہم اللہ جل مجدہ کے ان دو نظاموں کو پڑھتے ہیں، اس کی اسٹڈی کرتے ہیں، تو اس سے یہ بات آیا ہوتی ہے اور روشن ہوتی ہے کہ جب انسان کے ثواب کی بات ہوتی ہے تو وہ فضل کرتا ہے. نیکی ایک ہوتی ہے اور ثواب
ज्यादा नेकियों का लिखता है, और जब बात इंसान की खता की हो, इंसान के गुनाह की हो, तो फिर वो आदल करता है। यानी गुनाह एक है तो एक लिखा, एक से जायद हुए तो एक से जायद लिखे। अब अल्लाह जल्ला मद्दहू का निजाम फजल, द सिस्टम ऑफ डिवाइन ग्रेस, वो अलग है, मुख्तलिफ है। उसकी एक शक्ल ये भी है कि एक नेकियों की 10 नेकियों का सवाब लिखा गया। एक शक्ल ये भी है कि नेकी एक की 700 नेकियों का सवाब लिखा गया। एक शक्ल ये भी है कि नेकी एक की लेकिन 700 नेकियों से जायद और ज्यादा का सवाब लिखा गया। एक शक्ल ये भी है कि इतना सवाब दिया कि उस सवाब को सिवा देने वाले के और सिवा उसके महबूब रसूल के न कोई जान सका न कोई जान सकता है। ये भी फजल है। यानी फजल की एक शक्ल वो है, फजल की एक सूरत वो है जिसे वो पर्दे में छुपाता है। एक शक्ल वो है कि उससे पर्दा उठा देता है, सबको दिखाता है, सबको बताता है। एक शक्ल वो है कि वो उस पर पर्दा डाल देता है, वो सवाब मस्तूर होता है, वो सवाब हिजाब में होता है, पर्दे में होता है, छुपा होता है। रोजा भी उन आमाल में से है, उन नेकियों में से है जिसके सवाब पर अल्लाह जल्ला मद्दहू ने हिजाब डाल दिया है, पर्दा डाल दिया है, उसे छुपा दिया है। रोजे का सवाब क्या है? क्या 10 नेकियां हैं? क्या 700 हैं? क्या उससे ज्यादा है? न हम ये बता सकते हैं कि 10 नेकियां हैं, न ये बता सकते हैं कि 700 है, नहीं ये बता सकते हैं कि उससे जायद है। इसलिए कि यहां अल्लाह जल्ला मद्दहू के निजाम आदल का मामला नहीं है, यहां निजाम फजल का मामला है। वो अपने फजल से जितना चाहता है रोजे का सवाब अता फरमाता है। अब वो क्या है? तो आज तक पर्दा है जो उसके महबूब ने डाला, जो खुद उसने डाला। तमाम इबादात में और तमाम नेकियों में रोजा फकत वो इबादत है, वो नेकी है जिसका सवाब, जिसका इनाम सिर्फ और सिर्फ अल्लाह जानता है, उसके इल्म में। इमाम तबरानी में और औसत में इस उनवान पर और मौजू पर एक तवील हदीस बयान की है। उस हदीस के रावी हज़रत सैयदना अब्दुल्लाह बिन उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु हैं। उन्होंने फरमाया कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अल अमाल इंदल्लाह सबउन, कि आमाल नेकियां अल्लाह जल्ला मद्दहू के यहां 7 हैं। आमलान मुजिबान, 2 आमल ऐसे हैं, 2 नेकियां ऐसी हैं, 2 काम ऐसे हैं, उनमें से एक आमल, एक काम ईमान है जो
جنت کو واجب کرتا ہے اور جنت میں جانے کا سبب بنتا ہے. ایک کفر ہے, شرک ہے, ایک عمل, ایک کام, ایک گناہ, ایک خطا, شرک ہے, جو انسان کے دوزخ میں اور جہنم میں جانے کا سبب بنتا ہے. اور فرمایا وَعْمَلَانِ بِأَمْثَالِهِمَا, دو عمل ایسے ہیں کہ اس میں برابر اور سیم سیم ثواب لکھا جاتا ہے. وَعْمَلٌ بِأَمْثَالِهِ بِعَشَرِ أَمْثَالِهِ, ایک عمل وہ ہے کہ عمل ایک ہے, نیکی ایک ہے, لیکن ثواب 10 نیکیوں کو لکھا جاتا ہے. وَعْمَلٌ بِسَبْعِ مِئَةٍ, ایک عمل وہ ہے, ایک عمل ہے, ایک نیکی ہے, لیکن ثواب 700 نیکیوں کا لکھا جاتا ہے. اور فرمایا کہ ساتواں عمل وہ ہے, عمل لا يعلم ثواب عامله الا اللہ, ایک عمل وہ ہے, ایک نیکی وہ ہے کہ اس نیکی کرنے والے کو, اس اچھے کام کرنے والے کو کیا ثواب ملتا ہے, اسے صرف اللہ جانتا ہے. فرمایا فَأَمَّا الْمُوجِبَانِ, رہے وہ دو اعمال, رہی وہ دو نیکیاں جن میں سے ایک عمل انسان کو جنت لے جاتا ہے, ایک عمل دوزخ لے جاتا ہے. فرمایا فمن لقی اللہ یعبدہ مخلصا ولا یشرک بہ شیئا وجبت لہ الجنہ, کہ جو شخص قیامت کے دن اللہ جل مجدہ سے اس حال میں ملے گا کہ اس نے دنیا میں سنسیئر ہو کر, مخلص ہو کر اللہ کی عبادت کی ہو, اللہ کو ایک مانا ہو اور کسی کو اللہ کا شریک نہ ٹھہرایا ہو. فرمایا وجبت لہ الجنہ, ایسے خوش نصیب کے لیے جنت واجب ہے, ایسا خوش نصیب جنت میں جائے گا. اور فرمایا ومن لقی اللہ قد اشرک بہ وجبت لہ النار, کہ جو شخص قیامت کے دن اللہ جل مجدہ سے اس حال میں ملے گا کہ اس نے دنیا میں کسی نہ کسی شکل میں شرک کیا ہو, کسی کو اللہ کا شریک ٹھہرایا ہو, اللہ کے برابر اللہ جیسا ٹھہرایا ہو, تو فرمایا کہ وہ بدنصیب دوزخ میں جائے گا, اس کے لیے دوزخ واجب ہے. اب ایمان کا انعام جنت ہے, یہ اس کا فضل ہے, یہ اس کا فضل ہے. اور کفر کا, شرک کا سلا دوزخ ہے, یہ اس کا عدل ہے. اس طرح فرمایا کہ حضور السلام نے من عاملہ سیئتن جزی بہا, کہ جس نے کوئی گناہ کیا تو گناہ کا ثواب, سوری گناہ کا عذاب سیم لکھا جائے گا. ایک گناہ ہے تو نام اعمال میں سیم ایک گناہ لکھا جائے گا. اور فرمایا کہ من اراد حسنتن فلم یعملہا جزیہ مثلہا, کہ جس نے نیکی کا ارادہ کیا لیکن وہ نیکی کر نہ سکا, تو فرمایا کہ اسے اس جیسی نیکی کا ثواب ملے گا, محض نیت پر, محض انٹینشن پر, یا محض گڈ انٹینشن پر, نیت صالح پر اس کے نام اعمال میں نیکی لکھی گئی, ثواب لکھا گیا, یہ اس کا فضل ہے.
اس طرح آگے فرمایا وَمَنْ عَمِلَ حَسَنَةً جُزْيَ عَشْرًا کہ جس نے ایک نیکی کی اس کے نام اعمال میں 10 نیکیوں کا ثواب لکھا جائے گا، 10 نیکیاں لکھی جائیں گی، یہ اس کا فضل ہے، یہ اللہ جل مدہو کا نظام فضل ہے۔ اور آگے حضور علیہ السلام نے فرمایا کہ وَالصِّيَامُ لِلَّهِ، لوگوں روزہ اللہ کے لیے ہے، وَلَا يَعْلَمُ ثَوَابَ عَامِلِهِ إِلَّا اللَّهِ، روزہ دار کا ثواب کیا ہے، روزہ دار کو کیا ملے گا؟ تو فرمایا کہ اس کا ثواب صرف اور صرف اللہ جانتا ہے، روزہ اللہ کے لیے ہے، روزہ اس کی رضا کے لیے ہے، اس کی خوشنودی کے لیے ہے، اسے منانے کے لیے ہے، اس کو راضی رکھنے کے لیے ہے۔ تو فرمایا کہ اس کا ثواب روزہ دار کو کیا دینا ہے، کس شکل میں دینا ہے، کس صورت میں دینا ہے، کس زاویے سے دینا ہے، کس اینگل سے دینا ہے، فرمایا کہ اس کو صرف اور صرف اللہ جانتا ہے۔ لوگوں، روزہ ایک بے نظیر عبادت ہے، یونیک ورشپ، بے نظیر عبادت ہے۔ اس لیے خوش نصیب ہیں وہ لوگ جو ماہ رمضان میں روزے سے ہوتے ہیں، روزے کی پابندی کرتے ہیں۔ اور ایک اور روایت میں ہے کہ جب انسان روزے سے ہوتا ہے تو وہ اللہ جل مدہو کے سب سے زیادہ قریب ہوتا ہے، اللہ جل مدہو کھانے سے پاک ہے، پینے سے پاک ہے۔ تو روزے کے دوران جب روزہ دار نہ کھاتا ہے نہ پیتا ہے تو وہ بھی اللہ جل مدہو کی اس صفت کا مظہر بن جاتا ہے، اس کے فرشتے نہ کھاتے ہیں نہ پیتے ہیں، تو جو فرشتوں کی کوالٹی ہے، ان کی صفت ہے نہ کھانے کی نہ پینے کی، یہ روزہ دار میں پیدا ہو جاتی ہے۔ پھر نہ کھانے اور نہ پینے سے، روزے سے اور خواہشات نفس سے، جو سیکشول ڈیزائر ہیں، ایول ڈیزائر ہیں، جنسی خواہشات ہیں، ناجائز خواہشات ہیں، اس سے بچنے سے انسان کے باطن میں، انسان کے اندر میں نور پیدا ہوتا ہے، روشنی پیدا ہوتی ہے، جس سے اس کا پورا کا پورا باطن روشن و منور ہوتا ہے۔ اور جب اس کا باطن روشن و منور ہوتا ہے تو پھر اللہ جل مجدہو کا جو نظام فضل ہے، اور اللہ جل مجدہو کا جو نظام احسان ہے، دا سسٹم آف ڈیوائن گریس، وہ ڈیولپ ہوتا ہے، اسے ترقی ملتی ہے۔ پھر انسان خواہ کچھ بھی کرے، خواہ کچھ بھی کرتا پھرے، اس پر اللہ کا فضل ہوتا ہے، اس کا احسان ہوتا ہے، اس کا انعام ہوتا ہے۔ اس لیے ماہ رمضان کی اور بھی عبادتیں ہیں اور عبادت کی مختلف شکلیں ہیں، لیکن جو اس پورے مہینے کی روح ہے، ہر مہینے کی ایک روح ہوتی ہے، اور ماہ رمضان کی روح روزے ہیں۔ اس لیے ہمیں چاہیے کہ ہم روزوں سے غافل نہ ہوں، اور روزوں کے ثواب سے محروم نہ ہوں۔ روزوں کی شکل میں جو اللہ جل مدہو کے انعامات اور احسانات ہوتے ہیں، اس سے غافل نہ ہوں۔ اللہ تعالیٰ ہمیں روزے رکھنے کی اور ماہ رمضان المبارک کے روزوں کی برکات اور سعادات سے نوازے۔ وما علینا الا البلاغ۔ Thank you.